بسم اللہ الرحمن الرحیم اچھا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس کی توفیق سے ایک مرتبہ پھر جشن میلاد مصطفیٰ پر میرے مرشد کا دیدار ہو رہا ہے ایتھے ہی ٹر گئے ہو ہاتھ کھڑے کرو ذرا ہاتھ کھڑے کرو پتہ لگے جشن دے آئے ہو چونکہ میرے پڑھنے کا انداز اور ہے تو مجھے بڑی خوش نصیبی ہے کہ مجھے آپ آتے ہی حضور کی زیارت ہو گئی آپ اترے گاڑی سے آ رہا اوپر آ جاتا ہوں فرما رہے آگے آئے میں تو خادم ہوں ابھی محفل نے پلٹا مار جانا ہے ایک منٹ کے اندر میں کر رہا ہوں نا کر رہا ہوں نا چونکہ میرا تعلق بی بی پاک دامنہ سلام اللہ کے آستانے سے ہے جن کے در سے ولی بنتے ہیں جہاں سے مہر لگی آپ کو پتہ نہیں آپ کس کے ہاتھوں میں آپ نے بیعت دے دی ہے اللہ کی اس قسم نبی کے عشق سے جس کو حسری بنایا ہے وہی فرید وہی باہو بن کے آیا ہے تو میں بلا تاخیر مجمع کو کہیں اور لے کر جا رہا ہوں راج راج سنیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ میرا سونا آقا میرا سونا آقا میرا سونا آقا میرا سونا آقا میرا سونا میں لجپالا پلاڑ لگیا میں لجپالا پلاڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہے میں لجپالا پلاڑ لگیا ڈاکٹر صاحب کا حکم ہے میں شیر پیش کر رہا ہوں ہاں کدے بھی تو نہیں پہنتی میں تو کر کرتے جا رہی تھی کدے بھی ਬੰਜ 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 ਬੰਜ
سامان دے ہر ہر گیڑے دے نا پیر دا جپنا پیندا اے چلو پیر بھائیو سامان دے ہر ہر گیڑے دے سامان دے ہر ہر گیڑے دے نا پیر دا جپنا پیندا اے نا پیر دا جپنا پیندا اے جے تو سامنے عجیب سلطان ہووے جے تو سامنے عجیب سلطان ہووے پھر خرسی چ چنا ہتے شیر یاد آ گیا حاجی جی ڈاکٹر صاحب ہاں پیر بھائیو دیکھنا ہاں لب لب کے آخر لب لیا لب لب کے آخر لب لیا جدو لبیا تے آپ گواچ گیا جدو لبیا تے آپ گواچ گیا جدو لبیا تے آپ گواچ گیا تیرا کی لگدا بولا بولا ہاتھ کھڑا کر کے کہہ رہے ہیں نی اے تیرا کی لگدا نی او تیرا کی لگدا جیڑا لکیا نظر نہ آوے نجیب سلطان لگدا نجیب سلطان لگدا جیڑا سب تے پرم کماوے نجیب سلطان لگدا جیڑا سب تے پرم کماوے نجیب سلطان لگدا چھپا
سنگھ جی مجھے اجازت دے میں بات کر دوں میں دل کرا بات کروں. رات کا پہر تھا سرد راتیں تھیں اور بی بی پاک کا صحن تھا اور آپ کی والدہ ماجدہ رحمہ ان پہ ان کی والدہ پر بی بی زہرہ کا سایہ ہے کہنے دعا مگیا کرو سنگیو ایڈا سستا سوزا پیار ہی نہیں ایڈا سوکھا لپدا یار ہی نہیں ایڈا سستا سوزا پیار ہی نہیں ایڈا سوکھا لپدا یار ہی نہیں دعا منگیا کرو سنگیو دعا منگیا کرو سنگیو ایڈا مرشد نال سجا رزق دیتے ہیں مات دیتے ہیں حسر پہ دل نکال دیتے ہیں میں بھلا کسی سے کیوں مانگوں مجھے سہارا کے لال دیتے ہیں ہس ہس جلدا کجر نہ میرا ہس ہس جلدا کجر نہ میرا ہس ہس جلدا کجر نہ مرشد کا فرمان ہے کہ او کلام پڑھنا پچھے سال پڑھیا سی نصیبہ کھول دے میرا کہڑا کیا نصیبہ کھول جائے بھئی جیدے تے خسم راضی ہوئے پچھے گل کی رہ گئی نہیں سمجھ آئی بھئی خسم راضی ہوئے تو پھر بلے بلے ہی ہے نا سنیے ڈاکٹر صاحب ہاں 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 نصیبہ کھول دے میرا نصیبہ کھول دے میرا مددگار میری اللہ نصیبہ کھول دے میرا مددگار میری اللہ جنوں چاہے دے میں جنوں چاہے دے میں جنوں چاہے دے میں مر
صدقہ میرے نجیب سلطان دے قدمہ دا صدقہ حضور دی آمد دا اور تسی کار بعد ہو جاگا چھوڑیاں پہلے پر جانگی ہیں ایک نعرہ مار میرے نال کل ایمان نعرہ ہے نعری پڑھ رہے ہیں سینج کر پھر لاؤ بھئی دف بند کر تاڑی باز میں لانا میں لانا میں میری واری میں منو کیا منو کیا میں لانا ہے بولو بولو جو من سے لگائے گا نعرہ من کی مراد پائے گا سائیں نجیب سلطان کے چہرے کی زیارت کر کے مولانی کے تک نعرہ پہنچائیں گے مولانی آگے مدینے والے تک پہنچائیں گے بولو کل ایمان نعرہ حیدر چلے آقا میرا سونا مجھے فرما رہے جو فرمائشیں اس وقت میں آخری کلام بنا نبی آسرا میری وہ ڈوٹی ہو جائے گی پوری چلے ہاتھ کھڑے کرے جھنڈے بنائے اچھا جن کے پاس موبائل ہے نا لائٹ والا وہ لائٹیں آن کرے جلدی جلدی کر لیں اپنے اپنے موبائل کی لائٹیں آن کرے مرشد کے نام پر اور ایک سین بنائے جلدی لائٹیں آن کرے اپنے موبائلوں کی اور مزہ ایک سین بنے گا حکمت بنے گی ہاں آقا میرا سونا اللہ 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 آقا میرا سونا یہ سونے سونے ہے پیڑ پیندی اللہ ایک واری تک لے اللہ سائیں جتیاں چھ رکھ لے اللہ سائیں ایک واری تک لے جتیاں
ਹੱਥ ਤੇ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਪੀੜ ਪੈਂਦੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਚੁੰਮਾ ਚੁੱਤੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਇੱਕ ਨਿਗਾਹ ਹੈ ਕਰਮ ਜਗਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਬਖਤਾਂ ਸੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੱਗ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਸੁਣਦਾ ਨੇ ਬਾਹੂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਏ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਫੈਜ਼ ਮਿਲਿਆ ਬਾਹੂ ਦੀ ਗਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਿਆ ਏ ਪਰ ਆਖਾ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਮੈਂ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਆਮਿਨਾ ਗਜੈ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਆਮਿਨਾ ਗਜੈ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਆਮਿਨਾ ਗਜੈ ਛੇ ਸੁਣੀਏ ਛੇ ਸੁਣੀਏ ਛੇ ਸੁਣੀਏ ਜਦੋਂ ਹੱਥ ਆਏ ਹੱਥ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੇ ਇੱਕ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਵੇਖ ਲੈ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਘਰ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨਾ ਵੇਖ ਲਿਆ ਪਰ ਆਕਾ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਮੈਂ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਆਮਿਨਾ ਦਾ ਚੈਨ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਰਾਜ ਰਾਜ ਅਗਰ ਆਪਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋ ਮੈਂ ਕਲਾਮ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨ ਉੱਤੇ ਪੁੰਨਿਆ ਲਿਖ ਕੇ ਆਇਆ ਹੂੰ ਬੀਬੀ ਕੇ ਰੋਜ਼ੇ ਸੇ ਉਸ ਵਕਤ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ ਨਬੀਏ ਆਸਰਾ ਰਾਜ ਰਾਜ ਜਲਦੀ ਲਾਈ ਚਲੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਤਰਜ਼ ਹੈ ਝੰਡੇ ਬਣਾ ਕੇ ਲਹਿਰਾ ਕੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ ਪਰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮਿੰਟ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੇ ਕਰ ਹੈ ਹਾਂ ਸੱਲੇ ਅੱਲਾਹ ਪੁਕਾਰੋ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਓ ਸਾਰੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਓ ਸਾਰੇ ਸਰਕਾਰ ਆ ਗਏ چونکہ سائی جی کا ہم سے بڑا پیار ہے مجھے نہیں پیار کرتے جب بی بی پاک کے کتے کو پیار کرتے تو میں آخری جملہ ون ٹریک پڑھ رہا ہوں تو میں راضی ہوں جب مشرق کی بارگاہ میں آتے ہیں سارے گناہ دور ہو جاتے ہیں کہنا ہے نبی آسرا کل جہان دا نبی آسرا کل جہان دا تے نال آسرا اے ماں حسین دی نبی آسرا کل
ہے جہان کا دیکھو ہوا جھوم رہی ہے کہنا ہے جب یہ آسرا تو جہان کا جب یہ آسرا تو جہان کا کے نالے آسرا امام حسین دیکھنا بلان کا سنوا آسیا جلا بلان کا سوچا یہ